زندگی میں کبھی آپ نے یہ معلومات نہیں سنی ہوگی، تیتر اپنی سیٹی میں کیا کہتا ہے؟ شکری تدوم النعم. تیتر اپنی سیٹی میں کہتا ہے بشکری تدوم النعم، یعنی اللہ عز و جل کا شکر ادا کرنے سے نعمتیں ہمیشہ رہتی ہیں. جواب یہ بھی درست ہے. کیا بات ہے، تیتر بھی ہمیں سکھا رہا ہے کہ دیکھو شکر کرنا تو نعمتیں دوام رہیں گی، نعمتوں میں برکت ہوتی رہے گی. اللہ مجھے بھی اور آپ سب کو اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرمائے.